बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह के नाम से जिसके लिए तमाम तारीफ़ें और शुक्र है, और दुरूद हो, सलाम हो अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ऐ रब, मेरे दिल को खोल दे और मेरी बात को आसान कर दे, मेरे काम को आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरह को खोल दे ताकि अपनी बात को समझा सकूं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलामती हो आप सब पर और अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें। All respected brothers and sisters and dearest students of International Islamic University Islamabad School System, आप सबको बखूबी अंदाजा हुआ होगा कि ये दुआ जब हम इसे पढ़ते हैं किस कदर बाबरकत और खूबसूरत है, लेकिन जब हम इसको समझ कर पढ़ते हैं तो इसका मकसद पूरी तरह हमें हासिल होता है। हम एक्चुअली इसको एंजॉय करते हैं, हमें पता चलता है कि हम कितनी वैल्यूएबल बात कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे मैंने थोड़ा समराइज करके आपको इस दुआ का तर्जुमा बताया। तो इसी तरह इंशाअल्लाह आज हम कुरान समझने के सफर में सबक नंबर 8 तक पहुंच चुके हैं और यकीन कीजिए कई अल्फाज इस दुआ में ऐसे हैं जो अब आप सीख चुके हैं। ठीक है, आप लोगों ने जरूर ये अल्फाज ढूंढने हैं और आफ्टर क्लास अगर आपको लगता है कि इनमें से कुछ अल्फाज के मानी आपने कोर्स में सीखे हैं, आप वो मुझे सेंड करेंगे एज एन असाइनमेंट। ठीक है, और मुझे यकीन है कि इसी तरह आप कुरान के डिफरेंट सफ़हात से, डिफरेंट पेजेस से वो तमाम अल्फाज रोज ढूंढते होंगे, सर्च करते होंगे जो हमने कोर्स में सीखे हैं। बिकॉज आपको पता है कि हम हजारों लफ्ज कुरान के सीख चुके हैं इतने कम वक्त में। अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करें और आज के सबक की तरफ बढ़ते हैं। आप सब जानते हैं हमारे इस कोर्स में कुल 20 असबाक हैं, 20 चैप्टर्स। हर चैप्टर के 2 हिस्से हैं, ए पार्ट और बी पार्ट। ए पार्ट जो हम पहले पढ़ते हैं उसमें डायरेक्ट कुरान हदीस से हम अंडरस्टैंड करते हैं कुछ ना कुछ खास, कुरान से, नमाज से, राइट, उसके असबाब को समझते हैं, राइट। उसके बाद जब बी पार्ट आता है तो वो ग्रामर का होता है, तो हम ग्रामर की कुछ बेसिक चीजों को समझते हैं। तो आइए समझते हैं कुरान आसान तरीके से। सो आर यू रेडी? अगर आप रेडी हैं तो जरा चैट बॉक्स में मुझे रेडी लिखकर बताइए जल्दी से, और फिर हम चलते हैं अपने चैप्टर की तरफ। माशाल्लाह, यू पीपल आर रेडी। मुझे पता चल गया आप एक्टिवली यहाँ मौजूद हैं पूरी तवज्जो से, तभी आपने फौरन मेरी बात को सुना है, मेरी बात को रिप्लाई किया है। और मैं उम्मीद रखती हूँ कि पूरे चैप्टर में इंशाल्लाह टिल 12:30 आप लोग इसी तरह एक्टिव रहेंगे और जब भी मैं कुछ पूछूंगी आप चैट बॉक्स में फौरन बताएंगे। इससे बिल्कुल पता चलता है अच्छे स्टूडेंट्स का कि वो टीचर की बात को तवज्जो से सुन रहे हैं और क्लास में शामिल हैं। आज हम क्या सीखने जा रहे हैं? तशहुद। अल्हम्दुलिल्लाह, आप जानते हैं कि ये नमाज का बहुत खास हिस्सा है। हो सकता है कुछ लोग सोच रहे होंगे ये कौन सा हिस्सा है, क्योंकि बहुत सारे लोग, हम सब इस हिस्से को सिर्फ याद के नाम से जानते हैं। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले हम सूरतुल फातिहा को तावुज़ के साथ समझ चुके हैं। अजान, वुजू से पहले की और बाद की जो दुआ है उसको समझा है हमने, और अजान के मुकम्मल कलिमात जो फजर के हैं, जो इकामत के हैं, हमने उनको समझा है, राइट। और अल्हम्दुलिल्लाह कल हमने रुकू और सुजूद को भी अंडरस्टैंड कर लिया है। आज हम तशहुद समझेंगे। तो आप देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता हम नमाज को समझते जा रहे हैं। ग्रामर से हम कुछ खास अल्फाज सीखेंगे जो आपको स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं। बहुत इंटरेस्टिंग और आसान है। एक नए स्टाइल का टेबल है जिसके इशारे बहुत इंटरेस्टिंग होंगे और नए होंगे, तो आपने एक्टिवली क्लास में रहना है ताकि आपको समझ आए। हुरूफे जर की 4 बातें होंगी, पॉइंट्स होंगे जो आपको फिंगर टिप्स पर याद करने हैं। तो क्लास में पूरी तवज्जो से रहें। कुल 13 न्यू वर्ड्स हम आज सीखेंगे जो कुरान में 1454 टाइम्स रिपीटेडली आए हैं, यानी 13 अल्फाज कुरान में 1454 बार आए हैं। ठीक है, तो अब हम चलते हैं आगे, राइट। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए क्योंकि अल्लाह ही की दी हुई तौफीक की वजह से हमें ये मौका मिला है, ये जगह मिली है जहाँ से हम कुरान को, नमाज को इतने आसान तरीके से सीखते हैं। ठीक है, इंशाल्लाह आज जो कुल अल्फाज हमने 8 असबाक में सीखे होंगे, यानी टोटल 93, आज चैप्टर के एंड तक हम कुरान के 27,500 प्लस वर्ड्स सीख चुके होंगे। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है
اس کو ذہن میں رکھیے اور اب ہم آگے چلتے ہیں. تو یہ دیکھیں ہمارے دماغ کی جو بیٹری ہے وہ بھی بہت اچھے طریقے سے فل ہوتی جا رہی ہے. آپ سب دیکھ رہے ہوں گے یقیناً. اوکے. اور اسی طریقے سے اگر ہم سمجھتے رہیں گے چیزوں کو، انڈرسٹینڈ کرتے رہیں گے، تو وہ دن زیادہ دور نہیں ہے کہ ہم قرآن کے 78 ورڈز کو بھی بہت جلد سیکھ لیں گے. اور ڈیفینیٹلی اس سے ہمیں خاص موٹیویشن ملتی ہے. یہ جو بیٹری کائنڈ آف ہمیں نظر آ رہی ہے، اس سے خاص موٹیویشن ملتی ہے کہ ہمیں کیسے سیکھنا ہے، کیا سیکھنا ہے. اوکے. آج ہم التحیات کے بارے میں پڑھیں گے، جسے تشہد کہتے ہیں. التحیات للہ. التحیات کے معنی ہے سبھی قولی باتیں. یہ کون بتائے گا؟ یہ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے، کیا ہے؟ التحیات کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے، کیا ہے؟ یس محمد احمد بتائیے، یہ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے، کیا ہے؟ التحیات جو ہے وہ اسم ہے. کیوں؟ اس پہ الف لام آ گیا. جس حرف کے ساتھ الف لام آئے وہ اسم ہوتا ہے. للہ اللہ کے لیے، والصلوات اور سبھی بدنی باتیں، اور صلوات جمع ہے صلات یعنی نمازوں کی، اس سے مراد ہے بدنی عبادتیں. والطیبات اور سب مالی باتیں. آئیے انہیں ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں. التحیات، تحیات یہ ایک لفظ ہوتا ہے جس کے معنی ہوتا ہے قولی. تحیات قولی عبادتیں. الف لام آ گیا تو اس کا مطلب سبھی. جیسے ہم نے پڑھا تھا الحمد تمام تعریفیں، الشیطان تمام شیطان، الناس تمام انسان، التحیات تمام جو ہے وہ عبادتیں. کون سی؟ قولی. قولی باتیں کیا کیا ہوتی ہیں؟ مثلا نماز، ذکر، عبادت، دعوت و تبلیغ، اچھی بات کرنا، نصیحت کرنا، صحیح راستہ بتانا، مشورے دینا، سب اللہ کی خاطر. یہ ہم نے پڑھا تھا الحمدللہ ساری تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے. اسی طرح التحیات للہ سبھی قولی باتیں کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. اگلا لفظ ہے دیکھیں صلوات. صلوات جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ مؤنث لفظ ہے اور اس کے معنی ہوتا ہے بدنی عبادت، جسے ہم نماز کو بھی کہتے ہیں. اس کی جمع ہوتا ہے صلوات. تو یہاں پہ کیا لفظ ہے؟ والصلوات اور تمام جو ہے بدنی باتیں. بدنی باتیں کیا ہوتی ہیں؟ نماز، روزہ، حج، تربیت کرنا، مدد کرنا، تعلیم، دعوت، تبلیغ کے لیے جانا، یعنی جس میں جسم کے اوپر جو ہے وہ مشقت ہو، جس میں جسم جو ہے وہ کوئی کام کرے، وہ سب کی سب کیا ہے؟ بدنی عبادتیں ہوتی ہیں. اگلا لفظ ہے والطیبہ. دیکھیے اس میں لفظ ہے طیبہ. طیبہ کی معنی ہوتے ہے پاک اور جمع کیا ہے؟ طیبات. اب یہ کون بتائے گا؟ والطیبات یہ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے، کیا ہے؟ جی حسان بتائیے. حسان آپ کو انمیوٹ کر دیا، آپ انمیوٹ بتائیے کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے؟ اسم. کیسے پتہ چلا کہ یہ اسم ہے؟ کیا علامت آئی؟ کیونکہ اس پر الف لام جوائن ہے. اس کے علاوہ بھی کوئی علامت آئی ہے؟ ایک اور علامت بھی نظر آ رہی ہے. ہم نے پڑھا تھا اسم کے یا تو شروع میں الف لام ہوتا ہے یا اس کے پاس اوپر دو پیش، دو زبر، دو زیر آخر میں ہوتے ہیں، اور اگر جمع ہو تو اس کے آخر میں واو الف یا الف اور الف تا آتا ہے. تو اس میں کیا علامت آ رہی ہے؟ آخر میں الف تا بھی آ رہا ہے. تو اس سے ہمیں ڈبل کنفرم ہو گیا کہ یہ کیا ہے؟ اسم ہے اور جمع کیا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں طیبات سے کیا مراد. سبھی مالی باتیں، مثلا زکوٰۃ، صدقات، خیرات، یعنی جس میں مال خرچ ہوتا ہے، آپ کی دولت خرچ ہوتی ہے، وہ مالی باتیں. تو ہم اللہ تعالیٰ سے کیا کہہ رہے ہیں؟ التحیات للہ. سب قولی باتیں جو زبانی ہیں. والصلوات تمام بدنی، جس میں جسم کو بھی مشقت ہے. روزہ رکھتے ہیں تو جسم کو تکلیف ہوتی ہے.
बस ये बात, और सब माली बातें, ये जो खैर खरात करते हैं, ज़कात देते हैं, पैसा खर्च होता है, तो हम कहते हैं अल्लाह ताला हमारी तमाम ज़बानी बातें, तमाम जिस्मानी बातें और तमाम माली बातें क्या हैं, आपके लिए हैं। इसका दूसरा मतलब निकलता है सारे ताज़ीमी कलमे, सारी बातें, सारी पाकीज़ियाँ किसके लिए हैं, अल्लाह, यानी अल्लाह वो ज़ात है जिसके लिए ये सब कुछ है। तो आप तसव्वुर एहसास के साथ दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें अपनी इन तमाम इबादत को उसके लिए वक़्फ़ करने और करने का जो है वो मौका दे, और हम उसके लिए अपना एहतसाब करें। आइए इसके चंद असबाक हैं वो देखते हैं। सब कौली बातें, जैसा मैंने बताया, नमाज, ज़िक्र, तिलावत, दावत व तबलीग, अच्छी बात करना, नसीहत करना, सही रास्ता बताना, मशवरे देना, ये सब क्या है, इबादत है। कौन सी, कौली। और बदनी कौन सी है, नमाज, रोज़ा, हज, तरबियत करना, मदद करना, तालीम, दावत, या जो है वो तबलीग के लिए जाना, ये सब क्या है, जिस्मानी। और माली बातें, ज़कात, सब। मकसद ये है हमारी तमाम किस्म की इबादत, चाहे वो हमारी ज़बान से हो, हमारे जिस्म से हो, हमारे माल से हो, उनका मुस्तहिक़ कौन है, अल्लाह, वो सब अल्लाह के लिए। बुखारी और मुस्लिम की हदीस में है कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया 70,000 ऐसे आदमी हैं जो जन्नत में बगैर हिसाब और किताब के दाखिल होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, ये वो लोग होंगे जो ना तो खुद झाड़ फूंक करते होंगे, यानी दम दरूद करते होंगे, और ना किसी और से कराते हैं, और ना बदशगुनी लेते हैं, और सिर्फ अपने रब पर भरोसा करते हैं। ये सुनकर अकाशा बिन महसन रजी अल्लाह ताला अन्हु, एक सहाबी थे, खड़े हुए और कहा, अल्लाह के रसूल, मेरे लिए दुआ फरमाए कि अल्लाह मुझे उनमें से कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम उनमें से हो। ये सुनकर फिर एक और सहाबी उठ खड़े हुए और उन्होंने कहा कि मेरे लिए भी दुआ फरमाए, अल्लाह मुझे भी उनमें से कर दे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि काशा इसमें तुम पर सबकत ले। मकसद ये है, जो आदमी नेकी में दूसरों से बढ़ जाए, पहल कर जाए, वो जीत गया, वो अव्वल आ गया, बाकी तो फिर उसके पीछे चलने वाले होते हैं। इस हदीस से हम ये बात सीख सकते हैं कि हमको अच्छी बात सुनते ही जल्दी करनी चाहिए कि अल्लाह हमें उसको करने की तौफीक दे, वरना कोई और सबकत ले जाए। हर दुआ के साथ गुजरे ज़माने का एहतसाब हो और आइंदा का फैसला है। अत्तहियात के शुरू में 3 इबादतों का जिक्र हुआ, तो मुझे और आप सबको ये दुआ करनी चाहिए, क्या, मुझे इन तीनों में हिस्सा लेने की अल्लाह तौफीक दे। तीनों का एहतसाब कीजिए कि ज़बान का हमारा क्या है, क़ुव्वतें खासकर ज़हन कहाँ सर्फ हो रहा है, हमारा पैसा किधर खर्च हो रहा है, आया हम अल्लाह के लिए कर रहे हैं या अपने लिए कर रहे हैं। तीनों चीज़ों के लिए प्लान बनाए कि हम इसे अल्लाह ताला के लिए करें। अल्लिम, अब अपनी जगह इस जो है कलमात को दोहराइए, अगर पास कोई है तो उसे बुलंद आवाज में सुनाए। अगला हिस्सा है अस्सलामु अलैकुम अय्युहन्नास। अस्सलाम, सलाम हो, सलामती हो, अलैका, अलैका के टुकड़े कीजिए। जी, कौन करेगा अलैका के टुकड़े, ये हमने टेबल किया हुआ है। जी, हसन कीजिए इसके टुकड़े। अला अलग हो जाएगा और का अलग। हाँ, यह हमने पढ़ा अलैहि, अलैहिन, अलैका, ये वो अलैका है, यानी अला और का। और अय्युहन नबियो, अय्युहन नबियो से क्या मुराद है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी इससे मुराद हमारे नबी हैं। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबियो, यानी आल के मानी हर किस्म की सलाम की, हमने पढ़ा था ना अल्हम्दु। इसी तरह अस्सलाम, तमाम सलाम की, तमाम जो है वो क्या है, आप पर हो। सलामती से मुराद है ना पसंदीदा चीज़ों और बातों से महफूज रहना। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह आपको हर तरफ से महफूज रखे। ये देखें, अल्लाह, ये जो है टेबल आ गया, अल्लाह का, ये 3 लफ्ज होते हैं, या अय्युहा और या अय्युहा। इन तीनों के एक ही मायने होते हैं। किसी को पता है, कोई बताएगा जी क्या मायने होते हैं? हाँ जी, हसन, लगता है आपने पूरी तैयारी की हुई है, बताइए भाई। है, ये याद रखें, ये कुरान पाक में या तो या की शक्ल में आता है, या अय्युहा की, या फिर या अय्युहा, दोनों को मिला के इन तीनों के मायने होते हैं ए। तो हम क्या कर रहे हैं, या अय्युहन, अय्युहन नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, ये देखिए, नबी क्या है, ये इस्म है,
कैसे पता चला इसम है? हाँ, कौन बताएगा? मैं कह रहा हूँ नबी जो है इसम है, कैसे पता चला हमें इस कलमे में? जी आरफा आप बताइए। अलिफ लाम आया, देखे या यहाँ पे अन नबियो अलिफ लाम, तो नबी जो है वाहिद होता है, इसकी जमा जो है दो तरह से आती है, नबीयूना वाउनून के साथ और अंबिया, ये जो है बदल के आती है। ये देखिए नबीयूना और अंबिया, ये आपने याद रखना है कि नबी की दो जमात है। अगला हिस्सा है व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। व रहमतुल्लाह, देखें इसके टुकड़े, वा अलहदा हुआ और रहमत, रहमत को कहते हैं अल्लाह, अल्लाह की, व रहमतुल्लाह और अल्लाह की रहमत। अब ये अगला जो लफ्ज है व बरकातुहू, इसके टुकड़े कौन करेगा भाई? उसको आज 10 नंबर मिलेंगे जिसने सही टुकड़े किए। हाँ जी, हमना आजम आप करेंगी, कीजिए इसके टुकड़े व बरकातुहू, देखते हैं कितने टुकड़े करते हैं। अनम्यूट कीजिए, आप अनम्यूट हैं जी, टुकड़े कीजिए। चले वो नहीं कर रहे, मोहम्मद अहमद आप कीजिए, अनम्यूट है अहमद, आप भी अनम्यूट कीजिए अपने को। जी बताइए कितने टुकड़े? क्या बात? मोहम्मद अयान खैरी जी बोलिए। 3 कौन से? वाओ, रहमतु और अल्लाह। है अल्लाह तो लफ्ज है ही नहीं, व बरकातों का मैं पूछ रहा हूँ, इसमें तो लफ्ज अल्लाह है ही नहीं। तो बरकातुहू, तो चलिए देखते हैं। बरकत कहते हैं वाहिद को, बरकात जमा है, इसमें देखें वाव और बरकात ये जमा का सीगा है और हूँ तीन लफ्ज है। आइए इसके टुकड़े देखिए, वाह और बरकात, बरकतें हूँ उसकी और बरकतें हों उसकी। तो आप तसव्वुर एहसास के साथ दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला जो है वो हम सबको जो है इसकी तौफीक दे कि हम अपने नबी पाक पे अल्लाह की रहमतें और उसकी बरक़ात के लिए दुआ करें और अपने लिए आइंदा प्लान बनाएं कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी आए तो हम दरूद पढ़ें और आपके लिए ये दुआ करें और दूसरों को इसकी तबलीग करें। तो आइए इसके कुछ सबक हैं वो देखते हैं। ऊपर की 3 इबादतों को जिसने बेहतरीन तौर पर इंतजाम दिया और जिसने हमको सिखाया, तो उसका ये हक बनता है कि उस हस्ती पर यानी हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तीनों चीज़ों की दुआ करें। कौन कौन सी? सलाम, रहमत और बरकतें। सलाम हो यानी सलामती हो, यानी अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महफूज रखे। रहमत हो, इसका मतलब है अल्लाह का एहसान और फजल हो, अल्लाह का आप मोहब्बत के साथ ख्याल रखें। और बरकतों का मतलब है हर एहसान, फजल, खैर और भलाई में ज्यादती होती रहे। आपस में अस्सलाम वालेकुम का मतलब है आप पर हर किस्म की सलामती हो। अल से मुराद हर किस्म की और सारी सलामती, यानी दीन और ईमान, सेहत, माल, खानदान, बिजनेस, नौकरी वगैरह हर एक में आप महफूज रहें, कोई ऐब, कमी, नापसंदीदा चीज या बात सामने ना आए। कैसी जबरदस्त चीज है ये जो हम हाय, हेलो, गुड मॉर्निंग कहते हैं, उसके मुकाबले में ये कितनी बड़ी चीज है कि हम अल्लाह ताला की दुआ देते हैं अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम यानी आप पर सारी किस्म की सलामती हो, तो ये अच्छा नहीं है? और जबकि इसका सवाब भी है, जब आप कहते हैं अस्सलाम वालेकुम तो अल्लाह ताला जो है आपको इसका अजर देते हैं। और जो है हेलो, हाय और गुड मॉर्निंग इसका कोई नहीं है, तो इसलिए आप आपस में एक दूसरे को सलाम किया करें। तो आइए इस पूरे हिस्से को देखते हैं। अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, यानी हम ये दुआ मांगते हैं अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उन पे आप सलामती भेजें और उन पर रहमत हो और आपकी बरकतें हो। तो ये याद रखना 3 चीजें कौन सी हैं? सलामती, रहमत और बरकत। अगला हिस्सा है अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाह स्वालिहीन। अस्सलाम, अभी हमने पढ़ा था तमाम किस्म की सलाम की, अलैना, हाँ ये अहम है भाई, इसके टुकड़े कौन करेगा? ये बड़ा अहम लफ्ज आ गया।
पहले आप टुकड़े कीजिए, फिर मैं बताऊंगा ये क्यों अहम है। जी हसन सलाउद्दीन कीजिए टुकड़े। अल्लाह और ना। अल्लाह और ना, यानी वही टेबल है, अलैहि, अलैहिम, अलैका, अलैया, अलैकुम, अलैना, अलैना हम पर। अब ये देखिए, अब तक तो सारी दुआएं हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कर रहे थे कि अल्लाह ताला की तरफ से जो है उन पर रहमतें हो, उन पर सलामती हो, बरकत हो। अब यहाँ पे हम कह रहे हैं अस्सलामु अलैना, हम पर भी सलामती हो, व अला, और पर किसके, इबादिल्लाह है, अल्लाह के बंदों पर। कौन से बंदे, स्वालिहीन जो नेक हैं। तो ये इबादुल्लाह सालिहीन, हाँ अस्सालिहीन कौन बताएगा, ये इसम है, फेल है, हर्फ है, क्या है जी? हुरैन, हुरैन शाह, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या है, इसम है, फेल है, हर्फ है, अस्सालिहीन, इसमें कैसे पता चला? क्योंकि इसके पहले में जो है ना अलिफ लाम है। वेरी गुड। एक इसमें एक और इलामत भी आ रही है, और कौन सी चीज है जिससे हम पहचान सकते हैं कि ये इसम है और जमा का इसम? क्योंकि आखिर में ज़बर है। आखिर में कोई चीज है, लेकिन जबर नहीं, कोई और चीज जो जमा की इलामत होती है। हमने देखा था इसम के आखिर में, हाँ यानी। तो ये देखें, ये आपने अब ध्यान से देखना है। इस लफ्ज को देखकर हमें कितनी चीजों का पता चला है। अलिफ लाम से पता चला इसम है, यानून से पता चला ये क्या है, जमा है, और तीसरी चीज और पता चला, ये बताएं ये मुज़क्कर है या मुअन्नस है? ये मुअन्नस। कौन बताएगा जी? मुज़क्कर है या मुअन्नस है? मुअन्नस है। कैसे मुअन्नस है? आपको कैसे पता चला मुअन्नस है? क्या चीज मुअन्नस की नजर आई? कोई और बताए, कोई और बताइए, मुज़क्कर है या मुअन्नस है? जी हसन सलाउद्दीन। हम पढ़ के आए हैं पीछे, ये जमा जब हम बना रहे थे वहां हमने पढ़ा था। सर मुज़क्कर है, मुज़क्कर है, अगर मुअन्नस होता तो सालिहात होता। वेरी गुड, ये हुई ना बात कि अगर इसके आखिर में अलिफ ता आता तो ये मुअन्नस की जमा होती, इसके आखिर में या नून आ रहा है तो ये क्या होगा, मुज़क्कर की। देखें कितनी चीजों का पता चला। नंबर एक, ये इसम है अलिफ लाम से। नंबर दो, ये जमा है या नून की वजह से। नंबर तीन, ये मुज़क्कर है या नून की वजह से, अगर मुअन्नस होता तो अलिफ ता। कितनी चीजें आपको पता चली। अब रह गए मायनी, चौथी चीज, वो है साले। हमने पढ़ा था साले नेक, सालेहीन जमा नेक की। तो ये चार चीजें आपको पता चली। आइए अब इसे लेते हैं। अस्सलाम, हर किस्म की सलाम की पढ़ लिया। अल्लाह ना, ये हमने पढ़ लिया। वह अल्लाह भी पढ़ा हुआ है। हाँ ये देखिए, इबाद होता है बंदा, जैसे अब्दुल्ला, अल्लाह का बंदा गुलाम, इसकी जमा होती है इबादुल्लाह। अब अब्दुल्ला एक अल्लाह का बंदा, इबादुल्लाह अल्लाह के बहुत से बंदे। तो यहाँ पे क्या, ये जमा का सीधा है। देखिए एक लफ्ज होता है साले, दो पेश के साथ। जब हम इसकी जमा बनाएंगे तो क्या आएगा, कौन बताएगा भाई? मैं चाहता हूं ये जो लफ्ज साले है दो पेश वाला, इसकी मैं जमा बनाऊं तो क्या लगाऊं? अलीजा काशिफ, आपको अनम्यूट कर दिया है, आप जो बताइए। मैं जी अलीजा। इट्स नॉट लीजा, आयशा है। चले आयशा, आपको भी अनम्यूट कर दिया, आप बताइए। सालिहून। सर सालिहीन या नून। सालिहून होगा। ये दो पेश वाला लफ्ज है बेटा, इसके आखिर में मैं क्या लगाऊं कि ये जमा बने? वाव नून लगाएं। पेश वालों के लिए हमेशा वाव। चले अगला देख ले, सालेहन सालेहीन, दो जबर दो जेर वाला है। अब क्या लगाऊं कि इसकी जमा बन जाए? सालिहीन। मतलब इनके साथ क्या हम लगाएंगे? जैसे इसके साथ तो हमने वाव नून लगाया, इनके साथ क्या लगाएं कि ये जमा बन जाए? या नून। दो ही चीजें हमने सीखी थी जमा बनाने के लिए, या तो आखिर में वाव नून लगाते हैं या फिर या नून। वाव नून कब लगाते हैं? जब दो पेश हो, मुज़क्कर पे जब दो पेश हो इसम पे तो वाव नून, और जब मुज़क्कर पे दो जबर या दो जेर हो इसम पे तो आखिर में या नून लगाते हैं। चले इसकी भी दोहराई होगी।
آئیے گہرے تصور احساس کے ساتھ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں دین کو سمجھنے اور جو ہے نیک بندوں میں شامل ہونے کی جو ہے توفیق دے، تاکہ ہم بھی اس دعا کے اندر شامل ہو جائیں اور اپنا احتساب کریں۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ اس دعا سے کیا اسباق ملے۔ اللہ کا انعام کن پر ہوا؟ 4 لوگ ہیں، یہ یاد رکھنا آپ نے۔ کون سے 4 ہیں؟ انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین۔ ہاں جی، کون دہرائے گا؟ عارفہ، فاطمہ، آپ دہرائیے کون سے 4 لوگ ہیں جن پہ اللہ کا انعام؟ انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین۔ ویری گڈ۔ یہاں پہلے ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام اور پھر ہم اپنے آپ پر صالحین پر سلام کا ذکر کر رہے ہیں، یعنی ہم 3 چیزوں پہ، ایک نبی پاک پہ پہلے ہم نے سلام بھیجا، پھر ہم نے کہا اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر بھی ہو، اور آپ کے جو نیک بندے ہیں جو صالحین ہیں کون ہیں؟ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین، ان پر بھی ہو۔ تو آئیے اب جو ہے ہم یہ دعا کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، جب ہم یہ دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو ہے اپنی رحمت بھیج، سلامتی بھیج، برکات بھیج، اور ہم پر بھی اور اپنے نیک بندوں، دیکھیں ہم کہاں آتے ہیں؟ ہم درمیان میں آتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا قاعدہ یہ ہے کہ اگر کسی دعا کو قبول کرتا ہے تو پورا کرتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ اس کے اگلے حصے کو کرتا ہے، پچھلے کو چھوڑ دیتا ہے، یا پچھلے آخری کو لیتا ہے اور درمیان کو نہیں، پوری دعا کو۔ اور سب سے بڑی خوبصورتی، بڑی اہم بات، دیکھیں یہ دعا ہم کہاں مانگ رہے ہیں؟ تشہد میں، یعنی نماز میں۔ ہر نمازی یہ جو ہے ہر نماز کے اندر یہ دعا مانگ، اور کروڑوں لوگ جو ہے نماز پڑھتے ہیں۔ اگر ہم بھی اس کے اندر اپنا حصہ ڈالنا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے تمام لوگ دعا کریں، تو ہمیں کیا بننا پڑے گا؟ ہمیں صالحین کی طرح بننا۔ اگر ہم صالح ہوں گے، نیک ہوں گے، تب ہم اس دعا میں شریک ہوں گے، ورنہ ہم اس دعا میں شریک نہیں ہو سکتے۔ تو اس لیے آپ سب کوشش کیجئے کہ ہم جو ہے انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین کے طریقے پر چلیں، ان کے رستے پر چلیں، جیسی انہوں نے زندگی گزاری اس طرح کی زندگی گزاری۔ یاد رکھیے اللہ کی رحمت اس کو ملے گی جو عمل سے اس کو حاصل کرنے کی کوشش بھی کرے، جیسا کہ صالحین نے کیا۔ اس لیے ہمارے لیے یہ پیغام بھی ہے، ہم دعا کے ساتھ ساتھ نیک و صالح بننے کی کوشش کریں، اس لیے کہ قرآن میں انعام ملنے والوں کے 4 گروپس میں پہلے انبیاء کا ذکر ہے اور آخر میں صالحین کا، اور ہم ان کے درمیان میں اپنے آپ کو رکھ رہے ہیں۔ روزانہ کروڑوں لوگ ہر نماز میں یہ دعا کرتے ہیں، اگر ہم ان کی دعا لینا چاہتے ہیں تو ہم کو بھی صالح بننے کی کوشش کریں کہ اللہ ہمیں بھی صالحین میں سے بنا دے، تاکہ ہم اس کی دعا سے، ان سب لوگوں کی دعا سے فائدہ اٹھائیں، صالح بننے کا اور صالح رہنے کا پلان بھی۔ علم، اپنے آپ کو سنائیے، اگر کوئی اور ہے تو اس کو ایک دوسرے کو سنائیں۔ اگلا حصہ ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ اشہد، میں گواہی دیتا ہوں۔ آپ نے پڑھا تھا الحمد، تمام تعریفیں تمام۔ اسی طرح ہم نے پڑھا تھا اشہد، میں شہادت دیتا ہوں، گواہی دیتا ہوں، کس کی؟ ان کے، لا نہیں، الہ کوئی معبود، الا اللہ سوائے اللہ کے۔ تو شہادت سے کیا مراد ہے؟ گواہی دینا، کسی بات کو سچ بتانا، اپنے علم اور یقین کی بنیاد پر کوئی بات کہنا یا بتانا۔ میں گواہی دیتا ہوں، اس کے معنی ہے میری باتوں سے اور میری عمل سے یہ میں بتا رہا ہوں کہ میں ایک اللہ کی عبادت کرتا ہوں، میں اسی کے لیے تمام میری جتنی ہیں کون سی زبانی، بدنی اور مالی باتیں اس کے لیے ہیں۔ میں اس بات کی گواہی دے رہا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہی ایک الہ ہے۔ تو ان کے معنی ہوتا ہے کہ، تو آئیے اس سے ملتے جلتے کچھ الفاظ ہیں ان کو دیکھتے ہیں۔ لا کے معنی ہے نہیں، ماں کے معنی بھی ہے نہیں۔ ایک لفظ ہے لم، اس کے معنی کیا ہے بھائی؟ آپ لوگوں نے پڑھے ہوں گے، کسی کو یاد ہو؟ لم کے معنی ہوتا ہے نہیں، ڈڈ ناٹ، ماضی میں ہوتا ہے۔ ایک اور لفظ ہوتا ہے لن، اس کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ کون بتائے گا؟ جی عائشہ آپ بتانا چاہتی ہیں، بتائیے، انمیوٹ کیجیے اپنے آپ کو، نہیں، بتائیے کیا معنی ہے؟ نہیں ہوتے ہیں اس کا بھی معنی۔ نہیں تو ہوتے ہیں لیکن کوئی خاص ہوتے ہیں، جیسے لم کے خاص کیا ہے؟ ڈڈ ناٹ، تو اس کے کیا ہوں گے خاص؟ ول ناٹ، یہ فیوچر کے لیے لے جاتا ہے، ول ناٹ۔ یعنی یہ چاروں لفظ آپ نے یاد رکھنے ہیں، لا، ما، لم، لن،
ان کے معنی ہوتا ہے سب کے نہیں. لم کے معنی ڈڈ ناٹ ماضی میں, لن جو ہے وہ فیوچر میں ول ناٹ کے معنی. آئیے دیکھتے ہیں الہ. الہ کے معنی ہوتا ہے معبود, اس کی جمع ہوتی ہے آلہہ. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. یہ جو میں کہتا ہوں یاد رکھیں نا, یہ اہم ہوتا ہے. یہ اکثر آپ کے سوال و جواب کوئز وغیرہ میں آتے ہیں, اس لیے ان کو آپ نے خاص طور سے یاد کرنا ہوتا ہے. الہ کی جمع آلہات. اللہ سوائے اللہ کے. تصور کیجئے کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے اور ہم اس کے بندے ہیں, غلام ہیں, تو ہمیں اپنی تمام عبادتیں, تمام عاجزیاں اسی سے کرنی ہیں. ہم نے تمام دعائیں اسی سے مانگنی ہیں. ہم نے اپنے نبی اور اپنے لیے اور تمام صالحین کے لیے جو ہے وہ سلامتی اور برکات کی دعائیں کرنی ہیں. تو اپنا احتساب کریں اور دوسروں کو بتائیں. ایک ایمرجنسی ڈاکٹر جو کہ ایک عرب ملک میں سروس کر رہا تھا, اس نے بتایا کہ اپنی سروس کے دوران اس نے کچھ لوگوں کو اپنے سامنے مرتے ہوئے دیکھا, اور ان میں سے صرف 1 یا 2 لوگوں نے. اسی طرح ایک بوڑھا آدمی موت کے قریب تھا, تو ڈاکٹروں نے اس کے بیٹے سے کہا کہ باپ کے سامنے جا کر کلمہ پڑھنے کے لیے کہو. بیٹے نے بار بار پڑھا مگر باپ نے نہیں پڑھا. بیٹے نے عربی میں کہا, ابا جان لا الہ الا اللہ کہیے. تو باپ نے جو کہ عرب تھا عربی میں جواب دیا, بیٹے پڑھنا چاہتا ہوں مگر نہیں آ رہا تھا. یعنی یہ انسان کی فطرت ہے, جس چیز کو وہ بار بار دہراتا ہے, بار بار کرتا ہے, وہ اسے یاد رہتی ہے, اور جس چیز کو چھوڑ دیتا ہے وہ چیز وہ بھول جاتا ہے اور کوشش کر کے بھی یاد نہیں آتی. ہماری کوئی ایک نماز تو آخری نماز ہوگی, پتہ نہیں کون سی ہو, یہ نماز کے اندر آخری بار جو ہے کلمہ شہادت کا اعلان ہے. اس لیے اس کو دل کی گہرائی سے اور پوری توجہ سے پڑھیے کہ موت سے پہلے یہ پڑھنے کی توفیق. یعنی ہر نماز میں جب آپ یہ سوچیں گے پتہ نہیں مجھے اگلی نماز ملتی ہے نہیں ملتی ہے, یہ میری آخری نماز ہے, اور جب آپ اس کو شہادت کے کلمے کو پڑھیں گے تو ہو سکتا ہے جب آپ مر رہے ہوں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے کلمہ یاد رکھیں, جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا مرتے ہوئے, وہ جنت میں داخل ہوگا. تو دعا کریں کہ اللہ مجھے اور آپ سب کو جو ہے صرف اسی یعنی اللہ کی عبادت کرنے کی توفیق, اور احتساب کریں کہ میں نے کتنی مرتبہ اپنے نفس کو معبود بنایا, یا میں نے اس کی فرما برداری کی, ایسا کیوں ہو رہا ہے. اور جو ہے برے دوست, انٹرنیٹ, بری عادتیں, ان سے بچیں. پلان بنایا اچھے لوگوں کے ساتھ رہنے کا, تبلیغ کریں اس پیغام کو کروڑوں کے ساتھ. علم اپنی جگہ جو ہے اسے دہرائیں. وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ. یہ آخری صحیح سے لیتے ہیں. وَأَشْهَدُ ہم نے پڑھ لیا پہلے, ان کے معنی ہے کہ, اور یہ ہم نے دیکھا ان کے اس سے ملتا جلتا ایک لفظ اور بھی آتا ہے انا. انا کے معنی بھی کہ. یہ دیکھیے ان کے معنی کیا ہوتا ہے کہ, اسے کس سے یاد کرتے ہیں؟ اشہد لا الہ الا اللہ سے. دوسرا لفظ ہوتا ہے انا. انا کے معنی بھی کہ ہیں, اسے کیسے یاد کرتے ہیں؟ اشہد ان محمد رسول. اور ایک لفظ ہوتا ہے ان, زیر کے ساتھ. اس کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ یس, کون بتائے گا ان کے کیا معنی؟ جی حسان. اگر, ویری گڈ. اور اسے کس سے یاد کرتے ہیں؟ انشاءاللہ. اور ایک اور ہوتا ہے ان. یہ جو ہے ان جو ہے ان, اس کا بے شک, اور اسے یاد کرتے ہیں ان اللہ مع الصابرین. تو آپ نے یہ اپنے پاس جو ہے نوٹ کر لینا ہے, اور اسے جو ہے بار بار دہراتے رہنا ہے تاکہ آپ کو ان کا فرق آئے. یہ 2 زبر کے ساتھ ہیں اور 2 زیر کے ساتھ ہیں. اب دو کے ٹکڑے کیجئے. سترہ, چلیے. اب تو میں نے ابد بندہ ہوں اس کا, جیسے ہم نے پڑھا تھا عبداللہ اللہ کا بندہ, تو یہ ہوں اللہ کی جگہ ہوں کی ضمیر آئی. اب تو ہوں اس کے بندے یعنی اللہ کے بندے. رسول ہوں اس کے رسول. رسول واحد ہے, اس کی جمع ہوتا ہے رسول. تو آئیے اس کے سبق کو تیزی سے لیتے ہیں. اذان کے سبب پہ اس کی بھی تشریح گزر چکی ہے. یہاں پر عبدہ رسولوں کے الفاظ زیادہ ہیں. ہم سب کو اس دنیا کی ہر چیز کو اللہ نے بنایا ہے. ہم اللہ کی ملکیت ہے, اس لیے ہم کو اس کا سچا بندہ بن کر رہنا چاہیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سب سے بہترین بندے اور ہمارے لیے اسوہ حسنہ بہترین نمونہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اور اسی طرح ہم نے تم کو ایک امت وسط یعنی بیچ کی راہ والی امت بنایا تاکہ تم جو ہے لوگوں پر گواہ ہو. ہم سب پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک بہت بھاری اور عظیم الشان ذمہ داری ڈالی گیا. ہم کو سارے لوگوں کو یہ شہادت دینا اور گواہی دینا ہے, یعنی یہ بتانا ہے کہ دین کیا ہے. ہر نماز کی تشہد میں, 5 اذانوں میں, 5 اقامتوں میں, یعنی روزانہ تقریباً 25 سے 30 بار سنا کر
اور 10 بار ہم سے یہ شہادت کے الفاظ دہرا کر یاد دلایا جاتا ہے کہ ہم کو یہ کام کرنا ہے. یہاں دین کے پیغام کے بتانے کے 2 اہم ترین رکن لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کا ذکر ہے. تو علم اور اس کے ساتھ یہ ختم ہوا. اب ہم آتے ہیں گرامر کی طرف. یس آپ انتظار کیجئے. کنٹینیو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئیے ہم جو ہے آج کے سبق 8 بھی آؤ قرآن سمجھے آسان طریقے سے حصہ گرامر میں جو ہے دیکھتے ہیں. آج کے اس سبق میں انشاءاللہ ہم جو ہے مزید 4 نئے الفاظ ہاذا، ہاؤلائے، ذالکا، اولائکا یہ جو ہے سیکھیں گے اور ان کی پریکٹس کریں گے. یہ سب ہم ٹی پی آئی کے ذریعے کرتے ہیں. ٹی پی آئی کا مطلب ہے سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے اور مل کر کیجئے. ایک بار دہرائیے. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے اور سب کے ساتھ مل کر کیجئے. ہم نے الفاظ یا کلمے کی 3 قسمیں سیکھی ہیں. اسم جو کسی کا نام یا صفت ہوتی ہے اور اس کی یہ علامات ہوتی ہیں. فعل جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے اور اس میں زمانہ پایا جائے. اور ہر جو ہے جو اسم اور فعلوں کو ملائے اس سے ہم واقف. پھر ہم نے یہ ٹیبل دیکھا تھا لہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا. پھر منہو کا ہم نے ٹیبل دیکھا. منہو، منہم، من کا، منی، منکم، منا. اور انہو کا ٹیبل ہم نے دیکھا. انہو، انہم، ان کا، انی، انکم، ان. پھر ہم نے ایک یہ ٹیبل بھی دیکھا تھا بی کے ساتھ. بی ہی، بیہم، بی کا، بی، بیکم، بینا. اور فی کا ٹیبل بھی ہم نے دیکھا تھا. وہ کیا تھا؟ فی ہی، فیہم، فی کا، فیا، فیکم، فینا. اور علیہ، علیہ، علیہم، علیہ، علیکا، علیہ، علیکم، علیہ. اور 3 ٹیبل ہم نے اور دیکھے تھے. کیا؟ الیہ، الیہ، الیہم، الیکا، الیہ، الیکم، الینا. پھر مع کا ٹیبل تھا. معہ، معہم، معکا، معی، معکم، معنا. پھر اندہ کا ٹیبل بھی ہم نے دیکھا تھا. اندہ، اندہم، اندکا، اندی، اندکم. یہ 9 ٹیبل بنتے ہیں. ان 9 میں 7 حروف جر ہیں اور یہ آخری 2 ما اور اندہ کیا ہے؟ یہ اسم ہے. آپ نے یہ یاد رکھنا ہے. ان ٹیبلوں کو آپ روزانہ دہرائیں تاکہ یہ آپ کے پکے ہو جائیں اور آپ کی روانگی آئے. اسے ہم نے بہت بار دہرا لیا ہے. لہٰذا آج کی کلاس میں حروف جر کے بارے میں 3 اہم باتیں ہم سیکھیں گے. نمبر 1 حروف جر جو ہے حروف جر میں کیا تھا؟ لی، من، ان، بی، فی، الا، الا. یہ 7 کیا تھے؟ حروف جر. اور ما اور اندہ کیا ہے؟ یہ حروف تو ہیں مگر حروف جر نہیں ہے. ہر زبان کا حروف جر الگ ہوتا ہے. مثلا آمنت باللہ، دیکھیں یہ بی جو ہے کیا ہے؟ یہ حروف جر ہے عربی کا. لیکن جب ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں میں اللہ پر ایمان لایا، دیکھیں بی کے معنی کیا ہوتا ہے؟ 7. یہاں ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ پر. اس کا مطلب ہے اردو میں حروف جر جو ہے وہ علیحدہ ہے. انگلش میں دیکھیں آئی بلیوڈ ان اللہ. ان کیا ہے؟ یہ اس کے معنی ہوتا ہے میں. دیکھیں تینوں مختلف ہیں. بی معنی 7، پر علیحدہ ہے، ان معنی میں. تو ہر زبان کا حروف جر الگ ہوتا ہے. ایک بات تو یہ ہم نے یاد. دوسرا کبھی حروف جر عربی میں ہوتا ہے مگر دوسری زبان میں نہیں ہوتا. یہ دیکھیے اغفر لی، دیکھیں عربی میں یہ لی کیا ہے؟ حروف جر ہے. لیکن ترجمہ کریں تو کیا ہے؟ فارگیو می. لیکن یہاں کوئی حروف جر نہیں، کوئی پریپوزیشن نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کبھی کبھی عربی میں حروف جر ہوتا ہے، ترجمے میں نہیں ہوتا. تیسری چیز کبھی حروف جر عربی میں نہیں ہوتا مگر دوسری زبان میں ہوتا ہے. یہ دیکھیں ورحم، دیکھیں اس پہ کوئی حروف جر نظر ہے؟ کوئی نہیں ہے. لیکن جب ترجمہ کریں گے تو کیا ہوگا؟ رحم کر مجھ پر. دیکھیں پر آئے، حالانکہ یہاں کوئی بھی لفظ نہیں ہے جس کا پر ترجمہ. اینڈ ہیو مرسی آن، اور آن کا کوئی یہاں پہ نہیں. تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ نمبر 1 ہر زبان کا حروف جر علیحدہ ہوتا ہے. نمبر 2 کبھی عربی میں حروف جر ہوتا ہے، ترجمے میں نہیں ہوتا. نمبر 3 کبھی عربی میں جو ہے حروف جر نہیں ہوتا، ترجمے میں نہیں ہوتا. اور چوتھی بات آخری،
حرف جر بدلنے سے معنی تبدیل ہو جاتے ہیں. جیسے لکڑی سے مارا, لکڑی کو مارا. دیکھیں سے اور کوک بدلنے سے یہ حروف جر ہے, بدلا تو دونوں کا مطلب مختلف ہو گیا. انگلش میں دیکھیں گیٹ, گیٹ ان, گیٹ آؤٹ, گیٹ اپ, گیٹ ڈاؤن, یہ کیا ہے؟ سب کے معنی میں. گیٹ ان اندر آؤ, گیٹ آؤٹ باہر جاؤ, گیٹ اپ اٹھ جاؤ, گیٹ ڈاؤن بیٹھ جاؤ. کیا ہے؟ یعنی حروف جر پریپوزیشن چینج ہونے سے معنی بدلتے ہیں. تو یہ چار جو ہے حروف جر بدلنے سے معنی ہوتے ہیں. عربی میں اس کی مثال ہے صلی لی ربک, لی آیا, صلی لی کیا ہے؟ نماز پڑھ لیا اپنے رب کے لیے. یعنی صلی کے ساتھ جب لی آئے تو کیا ہے؟ نماز کے معنی. لیکن ہم نے یہ بھی پڑھا صلی علی محمد, جب اللہ آیا تو اس کے معنی کیا تھا؟ رحمت بھیج. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عربی میں بھی حروف جر بدلنے سے معنی بدل جاتے ہیں. تو آئیے یہ چار باتیں آپ کے لیے میں نے اکٹھی کر دی, اسے غور سے دیکھیے. ہر زبان کا حرف جر الگ ہوتا ہے. جیسے آمنت باللہ, کبھی حرف جر عربی میں مگر دوسری زبان میں غائب ہوتا ہے, اور کبھی حرف جر عربی میں نہیں مگر دوسری زبان میں ضروری. اور آخری بات, حرف جر بدلنے سے معنی تبدیل ہو جاتے ہیں. جیسے لکڑی سے مارا, کو مارا کی مثال. آج ہم اس میں اشارہ سیکھیں گے. اس میں اشارہ جو ہے یہ وہ سب وغیرہ کا دیکھیں. ہاذا, اس کا ایک انگلی سے ہم اشارہ کرتے ہیں. ہاذا, ہاذا کے معنی ہے یہ, اور اس کی جمع ہوتا ہے ہاؤلا, چار انگلیوں سے. اور معنی کیا ہوں گے؟ یہ سب. ہاذا ہاؤلا, تین بار دہرائیے. ہاذا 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 ہاؤلا, ہاؤلا ہاؤلا. ذالکا, ذالکا وہ, ذالکا جو ہے اس کے معنی ہوتے ہیں وہ. دیکھیں ذالکا, دیکھیں ہم ایک اشارہ کرتے تھے ہوا ہم کا, یہ ہم دائیں طرف کرتے تھے. پھر انتا اور آنا کا سامنے کرتے. اب ان کے درمیان 45 ڈگری پہ جب ہم کریں گے, یعنی رائٹ اور فرنٹ کے درمیان میں 45 کے اینگل پہ, دین اٹ از ذالکا, یہ ہے ایک انگلی. اور جمع ہو تو چار انگلیوں سے اولائکا وہ سب, اس کے معنی ہے وہ سب. تو ابھی اسے بھی تین بار دو. ذالکا اولائکا, ذالکا اولائکا, ذالکا اولائکا. ہاں جی, اب اسے کون دہرائے گا چاروں کو؟ ہینڈ ریز کیجئے. شاباش, یس. ربزا, ہاں ربزا مبشر آپ دہرائیے پلیز. آپ کو انمیوٹ کر دیا ہے جی, آپ پھر میوٹ ہو گئی. دہرائیے. ہاذا یہ, ہاؤلائی یہ سب, ذالکا وہ, اولائکا وہ سب. ویری گڈ. چلیں جی, حسان صلاح الدین آپ بھی دہرا دیجیے. ہاذا یہ, ہاؤلائی یہ سب, ذالکا وہ, اولئک وہ سب. ویری گڈ. ہاں جی, عارفہ فاطمہ آپ بھی دہرا دیجیے. بولیے. سب. آپ نے تو سارے ایک ہی سانس میں دہرا دیے. اچھا, عارفہ کاشف آپ دہرائیے. ہاذا یہ, ہاؤلا یہ سب, ذالکا وہ, اولئکا وہ سب. اب یہ مجھے کون بتائے گا یہ سارے مذکر ہیں یا مؤنث ہیں؟ ہاں جی, شافیہ مظفر بتائیے یہ سارے مذکر کے اشارے ہیں یا مؤنث کے ہیں؟ آپ کو کیا پتا چلا؟ مؤنث. کیسے پتا چلا یہ مؤنث کے ہیں؟ کس چیز سے آپ نے پہچانا کہ یہ مؤنث ہے؟ چلیں جی, حورین شاہ آپ بتائیے یہ سب مذکر کے ہیں یا مؤنث کے ہیں؟ مؤنث. اس ہاتھ سے ہم مؤنث کے اشارے کرتے ہیں. کیا یہ بات صحیح ہے کہ اس ہاتھ سے ہم مؤنث کے اشارے کرتے ہیں؟ مذکر. کرتے ہیں. تو آپ لوگوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس ہاتھ سے ہم جو بھی حرکت کریں گے وہ مذکر کے لیے ہوگی. تو یہ مذکر کے اشارے.
جب ہم اس ہاتھ سے کرتے ہیں تو وہ مؤنث کے لیے ہوتے ہیں، تو اس لیے آپ کو پتہ چلنا چاہیے جب ہم اس ہاتھ سے کر رہے ہیں تو یہ سارے کے مذکر کے۔ ویری گڈ، چلیں اگر یہ پتہ چل گیا آگے تو جتنا ہاذا مسلم، یہ مسلمان ہے، ہاؤلاء مسلمون، یہ مسلمان۔ دیکھیں ہاؤلاء جمع ہے تو ہم نے واو نون لگا کے مسلم سے مسلمون بنا لیا، ذالک مسلم۔ اب اگلا ہے اولئکا، کیسے اولئکا کے ساتھ کیا لاؤں؟ مسلم لاؤں مسلمون لاؤں؟ جی کون بتائے گا؟ اولئکا مسلم صحیح ہے یا اولئکا مسلمون؟ جی ہانیہ، ہمنا، احمد شہزاد، عمیر، سب سوئے۔ اولئک مسلم، یہ بات اب یہاں غور سے سن لیں، جب بھی کوئی جمع کا صیغہ آتا ہے، جمع کا ہوا آتا ہے، اس کے ساتھ اسم بھی جمع کا ہے۔ اگر کوئی واحد آتا ہے تو اس کے ساتھ اسم بھی آتا ہے، جیسے ھذا مسلم، ہاؤلاء مسلمون، ذالک مسلم، اولئک مسلم۔ چلیے جی اس ٹیبل کو دہرائیے، جی حاجرہ ناصر، حاجرہ ناصر اس ٹیبل کو پڑھائیے۔ جی هذا مسلم، هؤلاء مسلمون، ذلك مسلم، أولئك مسلمون۔ ویری گڈ، یعنی ہم نے جمع کے لیے جمع اور واحد کے لیے واحد جو اسم استعمال کیا۔ آئیے اب مقابلہ، من ھذا، یہ کون ہے؟ من ھذا، تو کیا ہوگا؟ ھذا مسلم، ابھی ہم نے پڑھا تھا یہ مسلمان ہے۔ اور اگر میں کہوں من ھؤلاء تو اب آپ کا کیا جواب ہوگا؟ یس احمد شہزاد، احمد شہزاد، من ھؤلاء، جی من ھؤلاء کا کیا جواب ہوگا؟ آپ انمیوٹ ہو گئے ہیں، بتائیے۔ هؤلاء مسلمون۔ ویری گڈ، ہاؤلاء کیونکہ جمع ہے تو اس لیے ہم جمع لائیں گے مسلم۔ اور اگر میں اس کے بعد کر لوں من ذالکا، اب کیا آئے گا؟ سوری ذالکا کا اشارہ یہاں 45 ڈگری، من ذالکا، جی اینی ون، کوئی بھی جواب دے سکتا ہے، من ذالکا، ذالک مسلم، ذلك مسلم، ذلك مسلم، ذلك مسلم، من اولئک، اولئک مسلم۔ تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، واحد کے ساتھ واحد، جمع کے ساتھ جمع جو ہے وہ اسم آتا ہے۔ ھذا، اب دیکھیں اب کام کی چیز آ گئی، ھذا دس، ھذا کے معنی دس یعنی یہ، اور ھذہ یہ مؤنث کے لیے، ذالک وہ، اور تلک وہ مؤنث۔ یہاں دیکھیں آپ کو میں نے دونوں اشارے اکٹھے کر دیے، ھذا مذکر کے لیے، ھذہ مؤنث کے لیے، ذالک مذکر کے لیے، تلک جی تلک مؤنث کے لیے۔ تو آئیے اس پہ اب آگے چلتے ہیں، ھذہ یہ یعنی مؤنث، ھؤلاء یہ سب مؤنث، تلک وہ مؤنث، اولئک وہ سب، یعنی 45 ڈگری پہ جو ہے ہم یہ کریں گے۔ تو اب آپ میں سے کون دہرائے گا؟ جی احمد شہزاد، آپ جو ہے انمیوٹ کیجیے اپنے آپ کو اور دہرائیے یہ تم۔ یہ، ہؤلاء یہ سب، تلکا وہ، اولئک وہ سب۔ ویری گڈ، اس کا مطلب یہ ہوا، اب غور سے میری بات سنیے، ھذا یہ مذکر کے لیے ہم کرتے ہیں ھذا، اور ھذہ مؤنث کے لیے، ھؤلاء مذکر کے لیے، ھؤلاء مؤنث کے لیے، یعنی ھؤلاء دونوں کے لیے ایک ہے، صرف اشارے کا فرق۔ ذالک
वो मुज़क्कर, तिलका वो मुअन्नस, और उलाइका वो सब मुज़क्कर, उलाइका वो सब मुअन्नस। मकसद क्या हुआ? मकसद ये हुआ हाजा ज़ालिका ये मुज़क्कर के लिए, हाज़िही तिलका ये मुअन्नस के लिए। बाकी हाउलाए मुज़क्कर का करना तो सिर्फ हाथ का फर्क आएगा, मुअन्नस का करना तो हाथ का फर्क आएगा, दोनों हाउलाए हाउ। और उलाए का क्या? हाथ उलाए के बाद उलाइका, उलाइका यानी जमा में कोई फर्क नहीं है मुज़क्कर मुअन्नस का, सिर्फ इशारों का फर्क है। और बाकी मुज़क्कर मुअन्नस के जो है अलग-अलग। तो नुक्ता तालीम ये है कि आपने जो है जो कुछ पढ़ा है उसे रोज के रोज जो है दोहराना है। यानी याद रखिए कुरान जो है कसरत से पढ़ा करो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्योंकि क़यामत के दिन ये अपने साथियों के लिए सिफारिशी बनकर आएगा। हम सब चाहते हैं कि कुरान को समझे, तो पहला कदम उससे ताल्लुक जोड़ना है, अगरचे छोटा सा ही क्यों ना हो। हम जितना कुरान के करीब होंगे, कुरान की अरबी ज़बान सीखना उतना ही आसान होगा। पहला होमवर्क हमारा क्या है? कुरान की तिलावत कीजिए रोजाना कम से कम 5 मिनट जो है आप कुरान पाक को खोल के पढ़ें, फिर बंद करके जितना आपको याद है या आपने याद किया या आया है उसे 5 मिनट तक दोहराएं। ये आपका पहला। याद रखिए कि अल्लाह ताला की किताब से ही हम जो है अल्लाह ताला तक पहुंच सकते हैं और जुड़ सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस सबक के इख्तिताम तक आपने 93 अल्फाज सीखे हैं, जो कि तकरीबन 27,500 बार आते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने टारगेट के बहुत करीब हैं। आपका सेल बड़ी तेजी से जो है वो चार्ज हो रहा है। तो 7 होमवर्क हमने जो है कौन से करने हैं? 2 तिलावत के, यानी 5 मिनट कुरान पाक को खोल के देख के पढ़ना, 5 मिनट ज़बानी पढ़ना, और 2 पढ़ने के, यानी आपकी जो किताब है, जो टेक्स्ट बुक आपको मिली हुई है उससे देख कर पढ़ें, और फिर जो बुक शीट है उसे अपने पास रखें। और इसकी बड़ी अच्छी खूबसूरत जो है ब्यूटीफुल चीज जो है वो ये है कि ये यादाश्त को बहुत तेज कर। कैसे? अगर आप हर नमाज से पहले इसे 3 से 5 मिनट देखें, या नमाज के बाद, हर नमाज के बाद दिन में 5 मरतबा, तो आपकी यादाश्त 300 गुना तेज होती है। ये कार्ड जो है पॉकेट बुक की हो सकता है आपको 1 हफ्ते में ही याद हो जाए, लेकिन उसके बावजूद अगर हर नमाज से पहले और बाद या बाद में आप इसे देखते हैं 3 से 5 मिनट हर रोज 5 दफा दिन में, तो आपकी याददाश्त जो है तेज होने लगती है। पहले तो आपको ये सिर्फ ज़बानी याद होता है, फिर आपका ज़हन बताने लगता है इससे आगे ये है, अगले सफ़े पे ये आ रहा है, आगे लफ्ज़ ये आ रहा है, पीछे ये, इस तरीके से ऐसा ऐसा आपकी याददाश्त तेज। अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम ने जो ये तजर्बे की बात बताई है, बड़े काम की है कि इससे इतनी तेज होती है। इस कोर्स का लफ्ज़ी तर्जमा मिलता है, वो आप लीजिए 20 असबाक का पूरा तर्जमा 1 घंटे के अंदर है, आप उसे रोज़ सुन सकते हैं। अपने साथी से कोर्स की बातें करें, नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करें। याद रखें आपको अल्लाह ताला ने मुंतखब किया है कुरान सीखने के लिए, इसको नज़रअंदाज मत कीजिए। रब्बी ज़िदनी इल्मा का जो है विर्द रखिए, अल्लाह ताला आपके इल्म में इजाफा फरमाए। और टीचर बनने के लिए जो है बैठिए, आइए दुआ करें कि अल्लाह ताला जो है हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुभान अल्लाह व बिहम्दी, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।